إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد محترم حاضرین جمع جیسا کہ بیان کیا جا رہا تھا کہ سات ہلاک کرنے والی چیزوں میں سب سے زیادہ خطرناک چیز جس کا تذکرہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ ہے اللہ رب العالمین کے ساتھ کسی اور کو شریک کرنا جو کہ علی الاطلاق گناہوں میں سب سے زیادہ بڑا گناہ ہے اللہ رب العالمین ہم تمام کو ہر قسم کے شرک سے محفوظ رکھے میرے محترم بھائیو گزشتہ خطبہ جمعہ میں آپ لوگ سن رہے تھے کہ شرک کا آغاز کہاں سے ہوا آدم علیہ السلام کے بعد سارے کے سارے لوگ توحید پر تھے آدم علیہ السلام اور نوح علیہ السلام کے بیچ کا جو دور ہے جیسا کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا 10 صدیوں کا دور گزرا ہے اور سارے لوگ اس پر توحید پر تھے اس کے بعد نوح علیہ السلام سے کچھ پہلے نیک لوگوں کے انتقال کر جانے کے بعد لوگوں نے ان کے مجسمے بنا لیے اللہ رب العالمین کے ان نیک بندوں سے سفارش طلب کرتے ہوئے بعد میں ان لوگوں کی عبادت میں مشغول ہو گئے تو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پیغمبر نوح علیہ السلام کو لوگوں کی طرف بھیجا تاکہ شرک کی حقیقت لوگوں پر واضح فرما دے اسی طریقے سے انسانوں میں شرک آنے کی دوسری وجہ ستارہ پرستی تھی اور ابراہیم علیہ السلام کی قوم جس میں ابراہیم علیہ السلام کو بھیجا گیا تھا وہ لوگ ستارے کی پرستش میں مبتلا تھے اور یہ لوگ ستاروں کی پرستش اس لیے کرتے تھے یا ستاروں کی عبادت اس لیے کرتے تھے کہ ان لوگوں کا یہ عقیدہ تھا کہ اللہ کے فرشتے روحیں ہیں اور ان روحوں کا مسکن ان روحوں کے رہنے کی جگہ یہ ستارے ہیں اگر ہم ان ستاروں کو پکاریں گے تو حقیقت میں اللہ کے ملائکہ اور اللہ کے فرشتوں کو پکار رہے ہیں اور اللہ کے یہ فرشتے ہماری باتیں اللہ تبارک و تعالی تک پہنچاتے ہیں
اس حقیقت کو امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے بہت ہی زیادہ تفصیل کے ساتھ بیان فرمایا ہے کہ وہ قوم جو ستارے کی پرستش کیا کرتی تھی، ان کا عقیدہ یہ تھا کہ جس طریقے سے ہماری روحوں کے رہنے کے لیے ہماری جسمیں ہیں، اسی طریقے سے فرشتوں کو وہ لوگ روح سمجھتے تھے اور ان روحوں کو رہنے کا مسکن ستارے سمجھتے تھے، اور ان کا یہ عقیدہ تھا کہ اللہ رب العالمین کے ان فرشتوں کے توسط سے، اللہ کے ان فرشتوں کے وسیلے سے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب ہو سکتے ہیں، اس لیے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم ستارہ پرستی کیا کرتی تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب اپنے خلیل ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک امت بنا کر شرک کے خلاف اور توحید کا علم بلند کرنے کے لیے دنیا کے اندر بھیجا، تو اللہ کے خلیل ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی پوری زندگی توحید کی خدمت میں لگا دی، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کو شرک کی گندگی سے پاک کر دیا، دنیا کے اندر پھر سے توحید بس گئی، توحید قائم ہو گئی، خصوصاً جزیرہ عرب کے اندر جہاں پر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر فرمائی، اپنے بیٹے اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو لا کر بسایا، عرب کے لوگ جو ابراہیم اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی نسل سے نکلے، اس کے علاوہ باقی عرب جو وہاں پر بستے تھے، سب کے سب توحید پر تھے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے دین پر تھے، اسی فطرت پر تھے جس فطرت پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوگوں کو پیدا کیا ہے، یہاں تک کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بھیجے جانے سے کچھ عرصہ پہلے عمر بن ربیعہ، عمر بن لہی جو عمر بن ربیعہ ہے، اس نے مکے کے لوگوں کے اندر پھر سے شرک کو عام کر دیا، جیسا کہ امام فاقہانی رحمہ اللہ نے اس حقیقت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ عمر بن لہی کے پاس جن آیا جایا کرتے تھے، جنہوں نے عمر بن لہی سے کہا عجب ابا ثمامہ، تم ابو ثمامہ کے پاس آؤ، وادخل بلا ملامہ، بغیر کسی ملامت کے تم اس کے پاس داخل ہو جاؤ، کوئی تمہیں وہاں پر نہیں ٹوکے گا، ثم اتی سیف الجدہ، پھر اس کے بعد جدہ کے ساحل پر تم جاؤ، تجد بها اصناما معدہ، وہاں پر تمہیں کچھ تیار بت ملیں گے۔ یہ جن نے یہ بات عمر بن لہی کے پاس ڈال دی، جن نے یہ بات اس کے پاس وحی کر دی، کیونکہ جن اس کے پاس آیا جایا کرتے تھے، اس کے بعد جن نے کہا ثم اوردھا تہامہ، جدہ سے وہ بت ملیں گے تو ان بتوں کو لے کر پھر تہامہ میں آؤ، ولا تہب، ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں، ثم ادعو العرب، پھر عرب کے لوگوں کو اس کی عبادت کی طرف بلاؤ، الى عبادتها تجب، اگر تم بتوں کی عبادت کی طرف عرب کے لوگوں کو بلاؤ گے تو عرب کے لوگ تمہاری بات کو مان لیں گے۔ عمر بن لہی عرب کے ان لوگوں میں سے تھا جسے عرب کے لوگ بہت ہی بڑا عابد، عبادت گزار، نیک اور بزرگ سمجھا کرتے تھے۔ عمر بن لہی سے جب جن نے یہ باتیں کی تو عمر بن لہی جدہ کے ساحل کے پاس گیا، وہاں پر اسے کچھ تیار بت مل گئے، جیسا کہ امام فاقہ رحمہ اللہ نے بیان فرمایا ہے کہ یہ بت ود، سعا، یغوث، یعوق اور نصر، یہ پانچ بت تھے، یہ وہی بت تھے جن بتوں کی نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم عبادت کیا کرتی تھی۔ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں جو طوفان آیا تھا، اس طوفان میں یہ بت ریت کے نیچے دب چکے تھے، جن نے ان بتوں کا راز عمر بن لہی کو بتلایا، تو عمر بن لہی وہاں سے ان بتوں کو لا کر
عرب کے لوگوں کو ان بتوں کی عبادت کی طرف بلایا، چونکہ یہ شخص عبادت گزار، نیک اور لوگوں کے اندر صلاح اور نیکی سے معروف تھا، لوگ اس کی اتباع کرتے ہوئے ان بتوں کی عبادت میں مبتلا ہو گئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا انجام بیان کرتے ہوئے فرمایا، میں نے عمر بن لحی کو جہنم کے اندر دیکھا ہے اور یہ اپنی آنتوں کو گھسیٹ رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو برے عاقبت اور برے انجام سے بچائے۔ تو میرے محترم بھائیو، مشرکین مکہ کے مشرکین اور اسی طریقے سے عرب کے مشرکین، عرب کے مختلف خطوں میں ان بتوں کی عبادت کیا کرتے تھے۔ اور اس سے پہلے وضاحت کے ساتھ یہ بات بیان کی جا چکی ہے کہ ود، سعا، یغوث، یعوق اور نصر، یہ پانچوں کے پانچوں بت حقیقت میں نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کے نیک لوگوں کے مجسمے تھے۔ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کے جو بزرگ، جو اولیاء، جو اللہ سے ڈرنے والے لوگ ہیں، ان لوگوں کے مجسمے تھے۔ اور یہ بات حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان فرمائی ہے، جسے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے بخاری شریف کے اندر بیان فرمایا ہے۔ مطلب واضح ہے کہ عرب کے اندر عام طور پر جن کی پرستش ہو رہی تھی، یہ اللہ کے اولیاء کرام تھے، اللہ کے نیک بندے تھے، ان کو پوجا جا رہا تھا، ان کو پکارا جا رہا تھا۔ کیا مکہ کے لوگ، اسی طریقے سے عرب کے لوگ، جن لوگوں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگیں کی ہیں، اللہ کے ان ولیوں کو، ان بزرگوں کو، اور اس کے علاوہ جو دوسرے بت تھے، ان بتوں کو اللہ رب العالمین کے برابر سمجھتے تھے؟ ایسی بات نہیں ہے، بلکہ قرآن کریم کا صاف اعلان ہے کہ مکہ مکرمہ کے لوگ، جن میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت و تبلیغ کا کام کیا، اس بات کو یقین کے ساتھ مانتے تھے کہ خالق اللہ تبارک و تعالی ہے، رازق اللہ تبارک و تعالی ہے، مالک حقیقی اللہ تبارک و تعالی ہے، دنیا کا نظام چلانے والا اللہ تبارک و تعالی ہے، بارش برسانے والا اللہ تبارک و تعالی ہے، موت اور زندگی دینے والا اللہ تبارک و تعالی ہے۔ یہ جو اولیاء ہیں، یہ اللہ تبارک و تعالی کے پاس بس ان کی سفارش کر سکتے ہیں۔ ایسا عقیدہ مکہ کے لوگ اور عرب کے لوگ اللہ کے ان نیک بندوں کے بارے میں رکھا کرتے تھے، جس کے لیے آپ دلائل سنتے جائیں۔ قرآن کریم کی سورہ زخرف میں اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَهُمْ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ ان سے پوچھیں گے، یعنی مشرکین سے جو آپ سے لڑ رہے ہیں، جو لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنے سے انکار کر رہے ہیں، اگر آپ ان سے پوچھیں گے من خلقہم، کہ ان کو پیدا کس نے کیا ہے، لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، تو کہیں گے کہ اللہ نے پیدا کیا ہے۔ مانتے تھے کہ خالق اللہ تبارک و تعالی ہے۔ اسی طریقے سے سورۃ العنکبوت میں اللہ فرماتا ہے، وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرِ لَيَقُولُنَّ اللَّهِ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ ان سے پوچھیں گے آسمان اور زمین کو کس نے پیدا کیا ہے، کون ہے جو سورج اور چاند کو مسخر کیے ہوئے ہے کہ مقررہ وقت پہ اللہ رب العالمین کی بتائی ہوئی مدار پر چل رہا ہے، کون ہے یہ سب کچھ کر رہا ہے، لا یقولن اللہ، تو مشرکین کہیں گے کہ یہ سب اللہ تبارک و تعالی کر رہا ہے، ان کو پیدا کیا ہے اللہ نے، آسمان کو پیدا کیا ہے اللہ نے، زمین کو پیدا کیا ہے اللہ نے، سورج اور چاند کا نظام چلا رہا ہے اللہ تبارک و تعالی۔ یہ عقیدہ جیسے ہم مسلمانوں کا ہے، بالکل اسی طریقے سے ان لوگوں کا بھی تھا جن لوگوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرک قرار دیا تھا۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، قل لمن الارض، آپ پوچھئے زمین کس کی ہے، پیدا کیا، نظام چلا رہا ہے، لیکن مالک کون ہے، کس کی ہے زمین، ومن فیہا، زمین کے اندر جو ساری چیزیں ہیں یہ کس کی ہیں، ان کنتم تعلمون، اے لوگو اگر تم جانتے ہو تو بتلاؤ، سیقولون للہ،
تو کہیں گے کہ یہ سب کا سب اللہ کے لیے ہے۔ قل افلا تذکرون، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے کہ پھر نصیحت کیوں حاصل نہیں کرتے؟ یہ سوال کن سے ہو رہے ہیں؟ مشرکین سے ہو رہے ہیں، ابو جہل، ابو لہب، اس جیسے جتنے ہیں ان سے یہ سوال کیے جا رہے ہیں۔ قل من رب السماوات السبع، کہہ دیجئے کہ سات آسمانوں کا رب کون ہے؟ ورب العرش العظیم، عرش عظیم کا رب کون ہے؟ سیقولون للہ، تو کہیں گے کہ ان تمام چیزوں کا رب، یعنی پیدا کرنے والا، ان کا مالک، ان کا نظام چلانے والا اللہ تبارک و تعالی ہے۔ قل افلا تتقون، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے کہ تم لوگ ڈرتے کیوں نہیں ہو؟ قل من بیدہ ملکوت کل شیء، ان سے پوچھئے کون ہے جس کے ہاتھ میں ہر چیز کا نظام ہے؟ وَهُوَ يُجِيرُ وَلَا يُجَارُ عَلَيْهِ، وہ کون ہے جو کسی ڈرے ہوئے کو، کسی پریشان حال کو پناہ دے سکتا ہے، لیکن وہ ڈرائے تو کوئی اس کے خلاف پناہ نہیں دے سکتا؟ اِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ، اے مشرکو اگر جانتے ہو تو بتلاؤ۔ سَيَقُولُونَ لِلَّهِ قُلْ فَأَنَّا تُسْحَرُونَ، تو کہیں گے کہ یہ سب اللہ کے لیے ہے، تو آپ کہہ دیجئے کہ پھر ایسا کیوں کر رہے ہو جیسے کوئی جادو زدہ کرتا ہے؟ میرے محترم بھائیو، یہ ساری باتیں مشرکین مانتے تھے، عرب کے لوگ مانتے تھے، بتوں کو نہ تو وہ اللہ کے برابر سمجھتے تھے، نہ تو پیدا کرنے کا اختیار ان میں وہ لوگ تصور کرتے تھے، اور نہ ہی ان کو مالک حقیقی سمجھتے تھے، اور نہ ہی یہ سمجھتے تھے کہ وہ دنیا کے نظام کو چلا سکتے ہیں، بلکہ ان لوگوں کا یہ بھی ماننا تھا کہ روزی دینے والا اللہ تبارک و تعالی ہے، یہ اللہ کے اولیاء، یہ بت، یہ فرشتے روزی نہیں دیتے ہیں، روزی صرف اللہ دیتا ہے۔ یہ بات مشرکین مانتے تھے، جس کا تذکرہ کرتے ہوئے سورہ یونس میں اللہ نے فرمایا قل من یرزقکم من السماء، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذرا کہیے ان سے کہ وہ کون ہے جو آسمان سے تمہاری روزی نازل فرماتا ہے؟ اما یملک السمع والابصار، یا وہ کون ہے جو تمہارے کانوں اور تمہاری آنکھوں کا مالک ہے؟ ومن یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی، ذرا پوچھئے کون ہے جو مردے سے زندہ کرتا ہے، زندے سے مردہ کرتا ہے؟ ومن یدبر الامر، وہ کون ہے جو ساری کائنات کے نظام کو چلا رہا ہے؟ سیقولون للہ، تو کہیں گے کہ یہ سب کا سب اللہ کے لیے ہے۔ فقل افلا تتقون، تو آپ کہہ دیجئے کہ کیا ڈرتے نہیں ہو؟ تمہیں ڈرنا چاہیے ایسے اللہ سے، عبادت اسی اکیلے اللہ تبارک و تعالی کی کرنی چاہیے۔ اسی طریقے سے اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ مکہ کے مشرکین، عرب کے مشرکین یہ عقیدہ رکھتے تھے کہ آسمان سے بارش برسانے والا اللہ ہے، کوئی ولی نہیں ہے، کوئی پیر نہیں ہے، اسی طریقے سے کوئی فرشتہ نہیں ہے، کوئی بت نہیں ہے، بلکہ آسمان سے بارش برساتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی برساتا ہے، جیسا کہ اللہ نے فرمایا وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَن نَزَّلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، اگر آپ ان سے پوچھیں گے کون ہے وہ جو آسمان سے پانی اتارتا ہے، فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا، آسمان سے پانی برسانے کے بعد مردہ زمین کو زندہ کرتا ہے، اس میں اناج اور چارہ اگاتا ہے، لَيَقُولُنَّ اللَّهِ، تو کہیں گے کہ یہ سب اللہ ہی کرتا ہے۔ قُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ، تو آپ کہہ دیجئے جب اللہ کرتا ہے تو ساری تعریف اللہ تبارک و تعالی کے لیے ہے۔ بل اکثرهم لا يعلمون، بلکہ ان میں سے اکثر اس حقیقت کو جانتے نہیں ہیں۔ مکہ کے مشرکین، عرب کے مشرکین، عرب کے وہ جاہل جن میں اللہ تبارک و تعالی نے جاہلیت کے دور کے ختم کرنے کے لیے، جاہلیت کے دور کو ختم کرنے کے لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے عظیم پیغمبر کو بھیجا تھا، ان کا عقیدہ یہ تھا کہ یہ بت اللہ رب العالمین کی تقدیر کو نہیں بدل سکتے، اللہ کے یہ اولیاء، ود ہو یا سوا ہو یا یغوث ہو یا یعوق یا نصر،
یا وہ فرشتے جن کی یہ عبادت کیا کرتے تھے؟ مشرکین کا یہ عقیدہ تھا کہ اللہ کی تقدیر کو نہیں بدل سکتے، اللہ رب العالمین کے فیصلے کو نہیں بدل سکتے، نفع اور نقصان کے مالک نہیں ہیں۔ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذرا ان سے پوچھئے کہ اللہ تبارک و تعالی اگر مجھے کوئی مصیبت دینا چاہے، هل هن ممسکات رحمته، کیا یہ لوگ اللہ رب العالمین کی طرف سے آنے والی کوئی رحمت مجھ سے روک سکتے ہیں؟ یا اللہ مجھے نقصان پہنچانا چاہے تو اللہ تبارک و تعالی کے نقصان کو یہ دور کر سکتے ہیں؟ تو میرے محترم بھائیو، اس آیت کریمہ کی تفسیر میں امام قتادہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، جو کہ ایک تابعی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ کے اس فرمان کے مطابق مکہ کے مشرکین سے پوچھا کہ اے مکہ کے لوگوں، جن لوگوں کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو، ان ارادنی اللہ بخیر هل هن ممسکات رحمته، اگر اللہ میرے ساتھ بھلائی کرنا چاہتا ہے تو کیا تمہارے یہ بت اللہ کی طرف سے آنے والی بھلائی کو روک سکتے ہیں؟ او ارادنی بضر هل هن کاشفات ضره، یا اللہ تبارک و تعالی مجھے نقصان پہنچانا چاہے تو کیا اللہ رب العالمین کی طرف سے آئے ہوئے نقصان کو روک سکتے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات مکہ کے مشرکین سے پوچھی، تابعی کہتے ہیں مکہ کے مشرکین نے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اللہ رب العالمین کے فیصلے کو بدل نہیں سکتے، بس یہ اللہ کے دربار میں ہماری سفارش کر سکتے ہیں، اس کے سوا ان کے پاس کچھ بھی کرنے کی طاقت نہیں ہے۔ تو میرے محترم بھائیو، مشرکین کے اسی عمل کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شرک قرار دیا۔ ان تمام آیات کی روشنی میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مکہ کے مشرکین اللہ تبارک و تعالی کو رب مانتے تھے، اور یہ بھی مانتے تھے کہ رب صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالی ہے، اللہ کے سوا کوئی ربوبیت کے کاموں میں اللہ کا شریک نہیں ہے، کوئی پیدا کرنے کی طاقت نہیں رکھتا، کوئی مالک نہیں، کوئی نفع و نقصان کی طاقت نہیں رکھتا، عبادت اللہ کے سوا ان بتوں کی کرتے تھے، یہ سوچ کر کرتے تھے کہ یہ بت، یہ نیک لوگ، یہ اللہ کے یہ فرشتے ہماری باتوں کو اللہ تک پہنچاتے ہیں اور ہمیں اللہ تبارک و تعالی سے قریب کر دیتے ہیں۔ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے اس حقیقت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا ہے، والذین تدعون من دون اللہ، یہ لوگ جو اللہ کے سوا دوسروں کو پکارتے ہیں، اللہ فرماتا ہے، ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا، جب ان سے پوچھا جائے کہ ایسا کیوں کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم تو بس ایسا اس لیے کرتے ہیں کہ یہ اللہ تبارک و تعالی سے ہم کو قریب کر دیتے ہیں، ہم اللہ تک پہنچ نہیں سکتے، ہم گنہگار ہیں، خطا کار ہیں، یہ نیک ہیں، یہ پہنچی ہوئی ہستیاں ہیں، یہ اللہ رب العالمین سے ہمیں قریب کر دیں گی، اس لیے ہم ان کی عبادت کرتے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے اسی کو شرک قرار دیا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تک اپنے اس عقیدے سے ہاتھ نہیں دھوئیں گے، جب تک اپنے اس عقیدے کو نہیں چھوڑیں گے، مجھے اللہ کا حکم ہے کہ میں برابر ان سے لڑتا رہا کروں، امرت ان اقاتل الناس حتی یشہد ان لا الہ الا اللہ، مجھے حکم دیا گیا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مسلم شریف کی روایت ہے، مجھے حکم دیا گیا ہے کہ لوگوں سے لڑتا رہوں یہاں تک کہ یہ گواہی نہ دے دیں کہ اللہ تبارک و تعالی کے سوا کوئی سچا معبود نہیں ہے، کوئی تنہا عبادت کے لائق نہیں ہے۔ میرے محترم بھائیو، مشرکین مکہ کے یہ عقیدے تھے، آج کل کے بہت سارے ایسے مسلمان جو علم نہ ہونے کی وجہ سے یا آبا و اجداد کی اندھی تقلید میں یا دوسری کسی غرض سے توحید سے دور ہو کر شرک کے دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں، اپنے اولیاء کے بارے میں، انبیاء کے بارے میں،
بزرگوں کے تئیں ان کا عقیدہ یقیناً اور بالیقین ان عرب کے مشرکوں سے بھی زیادہ خطرناک ہو گیا ہے۔ مشرکین میں سے کسی نے یہ نہیں کہا کہ فلاں بت اللہ کے برابر ہے، کسی نے یہ نہیں کہا کہ فلاں بت اللہ تبارک و تعالی ہے، بلکہ مشرکین مکہ جیسا کہ احادیث میں واضح ہے فرشتوں کو اللہ رب العالمین کی بیٹیاں کہتے تھے، فرشتوں کی عبادت کیا کرتے تھے، لیکن مشرکین میں سے کسی نے یہ نہیں کہا کہ فرشتوں میں سے کوئی فرشتہ اللہ کے برابر کا ہے یا اللہ جیسا ہے یا اللہ ہے، بلکہ وہ سب کے سب یہی مانتے تھے کہ یہ سب اللہ رب العالمین سے چھوٹے ہیں، اللہ تبارک و تعالی کی دی ہوئی کچھ طاقتیں انہیں ہیں اور اللہ کی دی ہوئی انہیں طاقتوں کی وجہ سے یہ لوگ دنیا کے اندر کچھ کرتے ہیں یا ہماری باتوں کو اللہ تعالیٰ تک پہنچاتے ہیں۔ لیکن بہت سارے ایسے مشرکین جو کہ ہم مسلمانوں کی صفوں میں داخل ہیں، اللہ کے نبی کے بارے میں یا اولیاء اور بزرگوں کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے جیسا عقیدہ رکھتے ہیں، ان کچھ اشعار کو سنیے جس کے اندر اللہ رب العالمین کے ساتھ گستاخی کرتے ہوئے، اللہ رب العالمین کے ساتھ کس طریقے سے شرک کیا گیا ہے۔ کوئی کہتا ہے خدا کہتے ہیں جس کو مصطفیٰ معلوم ہوتا ہے، نعوذ باللہ، اس سے بھی بڑا کوئی شرک ہو سکتا ہے؟ خدا کہتے ہیں جس کو مصطفیٰ معلوم ہوتا ہے، جسے کہتے ہیں بندہ خود خدا معلوم ہوتا ہے، یہ شرک فرعون کے پاس بھی نہیں تھا، یہ شرک ابو جہل کے پاس بھی نہیں تھا، ابو جہل نے بھی ایسی باتیں نہیں کی۔ کسی نے کہا وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر اتر پڑا ہے مدینے میں مصطفیٰ ہو کر، اس نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا درجہ ہی نہیں دیا بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ بنا دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس شرک سے پاک ہے۔ کوئی کہتا ہے شریعت کا ڈر ہے، وگر نہ یوں کہہ دیں، شریعت کا ڈر ہے وگر یوں نہ کہہ دیں خدا خود رسول خدا بن کے آیا، نعوذ باللہ، یہ سب واضح شرکیات ہیں۔ میرے محترم بھائیو، یقیناً یہ شرک، یقیناً یہ کفر ابو جہل اور ابو لہب کے شرک سے بھی بڑا شرک ہے، کیونکہ ابو لہب نے دو خدا نہیں کہے، ابو لہب اور ابو جہل نے کہا کہ یہ بت ان کی عبادت ہم اس لیے کرتے ہیں یقربونا الی اللہ زلفا، کیونکہ یہ بت ہمیں اللہ سے قریب کر دیتے ہیں، نہ کہ یہ بت بذات خود اللہ ہے۔ اسی طریقے سے جب ان سے کہا گیا کہ اللہ رب العالمین سے ڈریں، اس طریقے کی گھناؤنی حرکتیں نہ کریں، تو کوئی کہتا ہے بجاتے تھے جو انی عبدہ کی بنسری ہر دم، خدا کے عرش پر انی ان اللہ بن کے آئیں گے، نعوذ باللہ، یہ سب کفریات ہیں۔ میرے محترم بھائیو، یہ عقیدے، اس طریقے کے بہت سارے اشعار ایسے لوگوں کی کتابوں کے اندر، ایسے لوگوں کی تقریروں کے اندر آپ کو ملیں گے جو اللہ کے اولیاء کو نعوذ باللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا درجہ دے چکے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کو ہر قسم کے شرک سے محفوظ رکھے۔ یہ عقیدے اللہ کے ان دشمنوں نے صرف اللہ رب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہی نہیں رکھے، بلکہ اللہ رب العالمین کے نبی، اللہ کے نبی کے علاوہ بہت سارے اپنے بزرگوں کے بارے میں بھی ان لوگوں نے اس طریقے کے عقیدے بنا لیے۔ کسی نے الحاد اور کفر میں ڈوب کر کہا اپنا اللہ میاں نے ہند میں نام رکھ لیا خواجہ غریب النواز، یعنی نعوذ باللہ اس نے خواجہ غریب النواز کو اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس قسم کے تمام شرکیہ اعمال سے مبرہ اور پاک ہے، اللہ ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، وہی تنہا رب ہے، وہی پیدا کرنے والا، وہی دنیا کے نظام کو چلانے والا، وہی روزی روٹی کا مالک، نفع و نقصان کا حقیقی مالک وہی اللہ تبارک و تعالی ہے۔ یہ عقیدہ جس طریقے سے ہم مسلمانوں کا عقیدہ ہے، میرے محترم بھائیو، مکہ کے مشرکین کا بھی یہی عقیدہ ہوا کرتا تھا،
یقیناً وہ بتوں کو پوجتے تھے، بتوں کی عبادت کرتے تھے، لیکن کسی مشرک نے کسی بت کو اللہ کے برابر کبھی بھی قرار نہیں دیا۔ آئیے بخاری شریف کا ایک واقعہ میں آپ لوگوں کے سامنے بیان کرتا ہوں۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نجد کی جانب کچھ گھوڑ سوار صحابہ کو بھیج دیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹے چھوٹے فوجی دستے مدینہ کے اطراف میں بھیجا کرتے تھے تاکہ مشرکین جنہوں نے مسلمانوں کو ان کے گھروں سے نکالا ہے، ان لوگوں کی قوت کو کمزور کیا جائے، ان کی تجارت کو روکا جائے، تاکہ جس طریقے سے انہوں نے مسلمانوں کا مال چھینا ہے ان کا بھی مال چھین کر اسلام کی قوت کو مضبوط کیا جائے۔ اسی طریقے کا ایک سریہ، ایک جماعت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نجد کی طرف بھیجا۔ جو صحابہ نجد کی طرف گئے تھے وہاں پر انہیں ایک آدمی ملا جو کہ عمرے کے ارادے سے نکلا تھا۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے اس آدمی کو پکڑ کر لایا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کے ستونوں میں سے ایک ستون سے اسے باندھ دیا گیا۔ اس آدمی کا نام سمامہ بن اسال تھا۔ سمامہ بن اسال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بعد میں اسلام قبول کیا۔ میرے محترم بھائیو، حضرت سمامہ بن اسال رضی اللہ تعالیٰ عنہ یمن کے گورنروں میں سے ایک گورنر، بلکہ وہاں کے سرداروں میں سے ایک سردار تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو حکم دیا کہ مسجد کے ستون سے باندھ دیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس تشریف لائے، کہا کہ سمامہ کیا حال ہے؟ سمامہ نے کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، خیر ہی ہے، اگر آپ میرے ساتھ احسان کرو گے تو آپ کا احسان کبھی نہیں بھولا جائے گا، اگر آپ قتل کرو گے تو ایسی صورت میں میں قتل کے قابل ہوں، اگر آپ کو مال چاہیے تو بتائیے کتنا چاہیے، میں دینے کے لیے تیار ہوں، اور مجھے چھوڑ دیجئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سمامہ بن اسال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے حال پر چھوڑ دیا۔ دوسرے دن، تیسرے دن بالکل اسی طریقے کا واقعہ پیش آیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی سوال کیے، سمامہ بن اسال نے یہی جواب دیے۔ تیسرے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا، اطلقوا سمامہ، سمامہ کی رسیاں کھول دو، چھوڑ دو، انہیں جانے دو۔ سمامہ بن اسال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نکل کر قریب کے ایک باغ میں پہنچتے ہیں، غسل کر کے واپس آتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے ہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد الرسول اللہ، میں شہادت دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں۔ اس کے بعد سمامہ بن اسال رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس گھڑی سے پہلے تک میری نظر میں اگر دنیا کے اندر کوئی چہرہ سب سے زیادہ مبغوض اور ناپسندیدہ چہرہ تھا تو وہ آپ کا چہرہ تھا۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، دنیا کے تمام مذہبوں میں سب سے زیادہ ناپسند اگر میں کسی مذہب کو کرتا تھا تو وہ مذہب اسلام کو کیا کرتا تھا، لیکن اسلام قبول کرنے کے بعد میری نظر میں سب سے پیارا چہرہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ ہے، اسلام لانے کے بعد میرے دل میں سب سے زیادہ محبت اگر کسی دین کی ہے تو وہ دین اسلام کی محبت ہے۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں عمرے کے ارادے سے نکلا تھا، آپ کے نوجوانوں نے مجھے گرفتار کر کے لایا، میری زبان پر تلبیہ تھا، ذرا تلبیہ سنیے۔ اسلام لانے سے پہلے سمامہ بن اسال کے زبان سے نکلے ہوئے الفاظ وہ کہتے ہیں کہ پوری دنیا میں اگر کوئی چہرہ سب سے زیادہ ناپسندیدہ اور مکروہ چہرہ تھا تو وہ آپ کا چہرہ تھا، اسلام قبول کرنے سے پہلے سب سے زیادہ کٹر دشمنی اگر مجھے کسی دین سے تھی تو وہ دین اسلام سے تھی۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کٹر دشمن، اسلام کو سب سے زیادہ نہ چاہنے والا، سب سے زیادہ ناپسند کرنے والا
تلبیہ کہہ رہا ہے، ذرا اس مشرق کے تلبیہ پہ غور کیجئے۔ اس نے کہا میری زبان پر تلبیہ تھا، لبیک اللہم لبیک، حاضر ہوں اے اللہ میں حاضر ہوں، لبیک لا شریک لک لبیک، اے اللہ میں حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں ہے میں حاضر ہوں، الا شریکن ہوا لک، اے اللہ تیرا بس ایک شریک ہے، تملک وما ملک، وہ شریک بھی ایسا ہے تیرے جیسا نہیں ہے، تیرے برابر کا نہیں ہے، وہ بھی تیری ملکیت میں ہے، تو اس کا مالک ہے، وہ تیرا بندہ ہے، تملک، تو اس شریک کا مالک ہے، وما ملک، اس شریک کا جو بھی ملک ہے، اس شریک کے اختیار میں جو کچھ بھی ہے، ان اختیار کا مالک بھی اے اللہ تو ہی ہے۔ یہ تلبیہ ایک ایسے مشرک کا تلبیہ تھا جو اسلام سے کٹر عداوت اور کٹر دشمنی کیا کرتا تھا۔ میرے محترم بھائیو، مشرک کے اس تلبیہ کو ایک طرف رکھا جائے، جو اشعار ابھی آپ کے سامنے پڑھے گئے ان اشعار کو ایک طرف رکھا جائے، اللہ کے لیے بتائیے کہ اس مشرک کا شرک زیادہ گہرا نظر آتا ہے یا ان مشرکین کا شرک زیادہ گہرا نظر آتا ہے۔ میرے محترم بھائیو، جو شخص اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرتا ہے، حقیقت یہ ہے اس نے اللہ کو جانا نہیں ہے، اس نے اللہ کو پہچانا نہیں ہے۔ وما قدر اللہ حق قدرہ، لوگوں نے اللہ کو ایسے پہچانا نہیں جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کو پہچاننا چاہیے۔ اللہ عظیم ہے، عظمت والا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہاتھ ہے، اللہ کا ہاتھ اتنا عظیم ہے، قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے والسماوات مطویات بیمینہ، سارے آسمان اللہ رب العالمین کے دہنے ہاتھ میں لپیٹے ہوئے ہوں گے۔ یہ سارے آسمان جہاں تک ہماری نظر کام کرتی ہے، آسمان ہی آسمان نظر آتا ہے۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آسمان کی موٹائی کا اندازہ 500 سال کی مسافت کے برابر کا ہے، اتنا موٹا آسمان ہے، 7 آسمان ہیں۔ اللہ فرماتا ہے زمین اللہ کے ہاتھ میں ہوگی، آسمان اللہ تبارک و تعالیٰ کے دہنے ہاتھ میں لپٹے ہوئے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر حقیقت میں بندے اللہ کی صفتوں کو جانے، اللہ رب العالمین کو پہچانے، تو میرے محترم بھائیو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے۔ یہ ربوبیت کی بات تھی کہ رب اللہ ہے، ہمیں یہ ماننا ہے کہ عبادت رب صرف اللہ ہے، اسی اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ربوبیت کے سارے کام انجام دینا ہے۔ جب مشرکین مکہ اللہ کو رب مانتے تھے، خالق مانتے تھے، مدبر مانتے تھے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کے ان مشرکین سے جہاد کیوں کیا؟ بدر کیوں ہوئی؟ احد کیوں ہوئی؟ خندق کیوں ہوئی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو یہ تعلیم کیوں دی کہ یہ لوگ اپنے اس عقیدے پر باقی رہیں گے تو ایسی صورت میں ان کا بھائی ان کا دشمن بن جائے گا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کو کیوں چھوڑا؟ ان کے ساتھ دشمنی کیوں کی؟ وہ کون سی چیزیں تھیں جو اللہ کو رب ماننے کے بعد بھی یہ لوگ اللہ کے بارے میں نہیں مانتے تھے، جن کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے دشمنی کی؟ اگر مختصر انداز میں کہا جائے، اللہ کو رب مانتے تھے، عبادت اللہ کے سوا دوسروں کی بھی کیا کرتے تھے، کس طریقے کی عبادتیں کرتے تھے، ان کا ذکر انشاءاللہ اگلے خطبے میں ہم کریں گے۔ رب سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو توحید پر قائم رکھے، شرک سے اللہ رب العالمین ہم تمام کو بچائے، چھوٹا بڑا ہر قسم کا شرک اللہ رب العالمین ہمیں اس سے محفوظ رکھے، آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور۔